أعوذ بالله من الشيطان العظيم الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام تحية والإكرام على السيد أسلم ما في الوجود سر الله في كل موجود نقطة دائرة الوجود صاحب اللواء الحمد والمقام المحمود مولانا ومولى الثقلين جد الحسن والحسين نبي القاسم وآله الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين المظلومين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من يومنا هذا إلى يوم الدين. أما بعد فقد قال حق سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علم البيان صلوات الله بار دیگر صلوات جناب مظہر حسین کی والدہ گزشتہ شب انتقال کر گئی ہیں. ہم دعا گو ہیں کہ پروردگار عالم انہیں بصدقہ خاتون جنت جوار فاطمہ زہرا میں جگہ فراہم فرمائے اور ان کے درجات کو بلند فرمائے. صلوات بزرگان محترم, آپ کی مسلسل توجہات اور محبتوں پر آپ کا شکر گزار ہوں. اس مقدس امام بارگاہ میں اور اس مرکزی مجلس اعظم جس جگہ جتنی بڑی تعداد میں جب جوب کا انداز الگ سب تشریف لا رہے ہیں, یہ آپ کے جذب ایمانی کا مغول کا ثبوت ہے. ایمان بالقرآن کے عنوان پر یہ ہماری چھٹی تقریب آپ کے سماعت کے لیے ہدیہ ہے اور ہماری انجمن حسینیہ کے صدر و اراکین عہدے داران اور معاونین آپ حضرات کو اور باہر دور تک گلی میں کھڑے ہوئے مومنین و مومنات کے لیے سہولتیں ہم پہنچانے کی ماشاءاللہ مسلسل کوشش کر رہے ہیں. ہماری دعا ہے کہ خداوند عالم ان کی توفیقات میں اضافہ فرمائے. جس انداز میں یہ باوقار مجالس کا آغاز ہوتا ہے الستم, اس کی مثال پورے پاکستان میں میرے خیال سے نہیں ہوتی, اور جس شان اور جس تقدس اور جس احترام کے ساتھ آپ ان مجالس میں شرکت فرماتے ہیں اور اپنی صبح کا آغاز سلام فاطمہ سے کرتے ہیں, میں نے تو بہت بڑا نام دیا ہے آپ کو, تلوار بھی اتنی Thank you.
پاکیزہ مجلس میں، پاکیزہ ماحول میں، پاکیزہ دنوں آپ اپنے صبح کا آغاز سلام رضا سے کرتے ہیں، یقین کیجئے کہ یہ آپ کا اپنا کوئی ذاتی عقیدہ نہیں ہے، بلکہ مسلمانوں کے مستند ترین علماء اور مورخین نے، جن میں بدترین دشمن شیعہ خواصِ مورخہ کا ابن حجر مکی بھی شامل ہے، جس نے کہ ہمارے خلاف تقسیم ہند سے پہلے سب سے پہلی کتاب کی تھی خواصِ مورخہ، جلا دینے والی بجلیاں، شیعوں کے قانون کو جلا دینے والی بجلیاں، اس نے بھی دو باتیں تو لکھی ڈالی۔ اس نے کیا لکھی؟ وہ سمجھتا تھا کہ وہ اپنے قلم سے ہمیں جلا رہا ہے، اسے یہ بھی نہیں پتا کہ صاحب سیف و قلم تو علی کا نام ہے، وہ جب چاہتا ہے جس سے جو لکھوا لے۔ یعنی یہ اس کی کوئی نیکی میں بات نہیں کرتا، لیکن سوائے سے مرکز کے اس جائز نے دو باتیں لکھی۔ پوری کتاب میں مجھے اور تو کوئی خاص بات نظر نہیں آئی اپواد کے علاوہ، لیکن دو باتیں پھر بھی وہ لکھ گیا، یا اس سے کافی قدرت نے لکھوا دی، یا زبان کفر پہ حق جاری ہو گیا۔ دو باتیں اس نے تحریر کی، اور وہ دو باتیں میں آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں، یہاں سے آغاز کر رہا ہوں آج کی جو شروع کر رہا ہوں۔ ایک تو یہ جو جملہ میں نے کہا اس کی تاریخ میں کہ یہ ابن حجر لکھتا ہے کہ آئے تصدیق کے نزول کے بعد، آئے تصدیق کے نزول کے بعد چھ مہینے تک مسلسل پیغمبر اسلام کا یہ اصول رہا ہے کہ آپ نماز صبح کے لیے جب اپنے حجرے سے باہر تشریف لاتے تھے تو در فطور پر آ کر پہلے سلام کرتے تھے، پھر اللہ کی عبادت کرتے تھے۔ سرسری نہ گزریں اجدادِ محترم، اسے
اس نقطۂ نگاہ سے بھی دیکھیں کہ یہ مقام فکر ہے یا نہیں کہ پیغمبر اسلام اپنی صبح کا آغاز سلام زہرا سے کر رہے ہیں اور اس دروازے پر آ کر رک کر سلام کرتے ہیں. اور سلام کرنے والا کون ہے؟ اللہ کا وہ آخری نبی جس کے دروازے پر آدم سے لے کر عیسیٰ تک کے ایک کم 1,24,000 معصوم پیغمبروں کے قافلے ادب سے آ کر ٹہل جائیں. اس دروازے کو در مصطفیٰ کہتے ہیں, اور جس دروازے پر آ کر مصطفیٰ ٹہل جائیں اس دروازے کو در فاطمہ کہتے ہیں. یا علی یا علی صلوات علی بابا. جی یہ وہ منزل فکر ہے عزیزان محترم کہ جس دروازے پر آ کر 7,00,000 انبیاء کے قافلے ادب سے ٹہر جائے سلام کریں اس دروازے کو در مصطفیٰ کہتے ہیں. اور محمد مصطفیٰ جس دروازے پر آ کر احترام سے کھڑے ہو جائیں اور سلام کریں اس دروازے کو در فاطمہ کہتے ہیں. تو یہ ایک تو یہ واقعہ لکھا سوائے محرقہ میں, اور ایک واقعہ اور جس سے آپ چھلک کر آسمانوں پر جائیں گے کہ حقانیت انہیں کہتے ہیں. اور چھوٹی چھوٹی باتیں بہت ساری لکھی ہیں, ان تفصیلات میں میں نہیں جاتا. لیکن دوسری بات جو اس مورخ نے لکھی وہ یہ لکھی کہ متفقہ طور پر 29 صحابہ اکرام سے یہ روایت موجود ہے, یہ روایت موجود ہے کہ مسلمانوں کے سب سے زیادہ سچے انسان نے, مسلمانوں کے سب سے زیادہ, آپ آداب منبر کو سمجھتے ہیں, مسلمانوں کے سب سے زیادہ سچے انسان نے یہ روایت فرمائی کہ قیامت تک میں نے خود سنا رسول اللہ سے کہ قال قال رسول اللہ, حضور نے فرمایا, سب سے زیادہ سچا انسان کہہ رہا ہے کہ قیامت کے دن کوئی پل صراط سے اس وقت تک گزر نہیں سکتا الا من قطب علی الجواب, جب تک اس شخص کو علی اپنے ہاتھ سے پروانہ لکھ کر نہ دے دے. سب سے سچے انسان نے یہ روایت کی کہ رسول اللہ نے فرمایا کہ کوئی پورے سراب سے محشر کے دن گزر ہی نہیں سکتا, کتنا بڑا بھی عالم ہو, کتنا بڑا بھی متقی ہو, کتنا بڑا بھی پرہیزگار ہو, کتنا بڑا بھی سبے سبے تابعی ہو, کتنا بڑا بھی تابعی ہو, کتنا بڑا بھی صحابی ہو, کوئی پورے سراب سے اس وقت تک گزر ہی نہیں سکتا الا من كتب علی الجواب, جب تک اسے علی پروانہ لکھ کر نہ دے دے کوئی نہیں گزر سکتا. تو بات کو صرف منزل تک پہنچانے کی ہے نا, جب اتنے بڑے کچے انسان نے کہا ہے کہ کوئی پورے طرح سے علی کے پروانے کے بغیر نہیں گزر سکتا, تو میری جان جب کوئی نہیں گزر سکتا تو کہنے والا بھی نہیں گزر سکتا. علی علی,
کتنی بہن سلامت ہے محمد عالم کوئی پولیس رات سے اس وقت تک نہیں گزر سکتا جب تک علی اسے پروانہ لکھ کر نہ دے دے. تو پھر ہمارا منطقی استدلال یہ ہے جب کوئی نہیں گزر سکتا تو پھر کوئی بھی نہیں گزر سکتا. ایک لفظ ہے صاحب آپ وہ اب نہیں فرما رہے. میں نے یہ حدیث کوئی نئی تو پڑھی نہیں, متعدد بار آپ نے سنی ہوگی. اس میں میں ایک بات کہنا چاہ رہا ہوں اور اس کے لیے میں ذرا سا ذہنوں کو تیار کرنا چاہ رہا ہوں. الا من کتب علی الجوان, جب تک علی الا قطن کی منزل پر آتا ہے, لا الہ الا اللہ, نہیں کوئی عبادت کرائے سوائے اللہ کے, اب قیامت تک کوئی اور اللہ ہے ہی نہیں. قیامت تک کوئی, ابھی بھی نہیں سمجھے, قیامت تک جب انسان کہتا ہے نا لا اور الا, قیامت تک کوئی اللہ ہے ہی نہیں سوائے اللہ کے. جب اللہ کی تفسیر عربی میں آ جائے تو قطعیت کے منظر پر آتی ہے, اس کے بعد کوئی گنجائش نہیں رہتی. جب کسی اور راستے سے آپ کچھ نہیں کر سکتے, ہے پھر کی گنجائش نہیں, ابھی بھی نہیں سمجھے. لا الا نہیں ہے کوئی من یالی یالی مرد رہنے چلا, لا پتا نہیں ہے کوئی من سوائے علی کے. تو قیامت تک جب جبریل نے اللہ کے حکم سے کہہ دیا کہ کوئی مرد ہے ہی نہیں سوائے علی کے, تو قیامت تک کوئی مرد نہیں ہے سوائے علی کے. قیامت تک سوائے علی کے کوئی مرد ہے ہی نہیں. اور تاریخ ثابت بھی کرے گی کہ جب بھی جہاں بھی جس وقت بھی جس دور میں بھی جو بھی علی کے مقابلے میں آئے وہ مسلمان ہو یا نہ ہو مگر مرد نہیں ہوگا. مرد نہیں ایک مرتبہ اور سلامات میرے محمد والے, ایک مرتبہ اور سلامات میرے محمد والے. نہیں ہے کوئی مت, کوئی مت ہے ہی نہیں, کوئی نظیر نہیں, کوئی مت نہیں الا علی. اب کیا خوبصورت جملہ ہے, یعنی جملہ خود بتا رہا ہے کہ زمینی نہیں ہے آسمانی ہے. ہاں یہ کسی شاعر کا شعر نہیں ہے, اس لیے کہ بر بد میں لا الہ ہے, لا الہ لا بتا الا اللہ الا علی یا علی یا علی. نہیں ہے کوئی اللہ سوائے پروردگار عالم کے, کوئی الہ ہے ہی نہیں. تو قیامت تک جس طرح مسلمان کے نزدیک اللہ کے علاوہ کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے, اسی طرح قیامت تک کوئی مرد ہے ہی نہیں سوائے علی کے. اب قیامت تک جو بھی جب بھی جہاں بھی جس دور میں بھی جس سواری پر بیٹھ کر بھی جس لباس میں بھی جس نقاب میں بھی جس چہرے میں بھی جن حالات میں بھی جس دور میں بھی چاہے رسول کے زمانے کا دور ہو یا رسول کے بعد کا دور ہو, جب بھی جو بھی علی کے مقابلے میں آئے گا کم از کم مرد نہیں ہوگا. توجہ یہ دو جدا کل حضور, بے شک یہ دو حدیثیں ہیں جو سوایت مدرسہ نے لکھی اور تحریر کی کہ کوئی پورے شراب سے اس وقت تک گزر ہی نہیں سکتا الا من کتب, سوائے اس وقت جبکہ علی اس کو لکھ کر نہ دے. الا کی تفسیر نے بتایا کہ کسی اور کو پروانے جنت لکھنے کا حق بھی نہیں ہے. ابھی نہیں آپ سے سمجھا, سب میں تو سمجھا کے سنتا ہوں, میں تو اس نے ما
گزرتا نہیں اور میری عادت بھی نہیں کہ میں مومنین کے سروں سے گزروں, میں تو آپ کے دلوں سے گزرنا چاہتا ہوں. سلامات بھیجے آپ کو میں پاسپورٹ بھی بنائیے, ایئرپورٹ پہ بھی جائیے, وہاں جا کر آپ سے عرب ممالک میں خاص طور سے پوچھا جائے گا جواز. ایئرپورٹ تک پہنچ گئے, اس شہر کے اندر داخل نہیں ہو سکتے جب تک جواز نہیں ہوگا. جنت کے دروازے تک تو جائز چلے جاؤ, کسی نے کسی طرح داخل ہی ہے. جنت کے اندر نہیں جا سکتے الا من کتب علی الجواب. علی تو لکھ کر دے گا, علی لکھ کر دے گا, رضوان وہیں جواب پوچھے گا. میاں کی حیثیت میں آ رہے ہو, دروازے تک تو آ گئے ہو, جنت میں جانا ہے نا, دروازے تک بھی نہیں جانا ہے. اور الحمدللہ ہم شیعہ نے حیدر کرا اس بات پر فخر کرتے ہیں کہ میرے مولا نے محبت کا حضور یہ بتایا, عقیدت کا پیمانہ مولا کے کائنات نے یہ بتایا کہ اپنی نماز شب میں بھیجتی ہوئی آنکھوں سے اپنی داڑھی کو ہاتھ میں لے کر بھیجے ہوئے دامن سے اپنے پروردگار کی عبادت اللہ کا ولی جب نماز شب میں کر رہا ہے تو اس کے خوشی و خوشی کا عالم یہ ہے کہ وہ کہہ رہا ہے اے میرے مالک, میں تیری عبادت نہ جنت کے لالچ میں کرتا ہوں نہ دولت کے خوف سے کرتا ہوں, بلکہ تیری عبادت اس لیے کرتا ہوں کہ تو عبادت کے لائق ہے. تو آؤ جیو علی کا نعرہ لگا کر ہم بھی علی سے یہ عہد کریں کہ یا علی, ہم بھی علی کا نعرہ نہ جنت کے لالچ میں لگاتے ہیں نہ دولت کے خوف سے لگاتے ہیں, بلکہ علی اس لیے کہتے ہیں کہ تو علی ولی اللہ پورا مجمع نہیں ہے, دونوں ہاتھ بلند کر کے آخری آدمی تک عمل کریں, قرآنی احکامات کے مطابق عمل کریں,
اور معصوم اسے کہتے ہیں جس کے عمل کے نتیجے میں قرآن نازل ہو. وہ جو عمل کر دے قرآن بن جائے, وہ جو کہہ دے وہی بن جائے, جو کر دے عمل بن جائے. توجہ ہے نا محترم, مسلمان اور معصوم میں عزیزان محترم فرق یہی ہوتا ہے. مسلمان نے نہیں پڑھی نماز اس وقت تک جب تک اقیم الصلاۃ کی آیت نہیں آ گئی. بڑی توجہ, آپ بھی تو متوجہ رہے. مسلمان نے نہیں پڑھی نماز اس وقت تک جب تک اقیم الصلاۃ کی آیت نازل نہیں ہو گئی. جب تک نمازیں فرض نہیں ہو گئی مسلمان ہو گیا, دائرہ توحید میں آ گیا, اقرار رسالت کر لیا, قرآن پڑھا, لیکن نماز اس وقت پڑھی جب نماز پڑھنے کی آیت آ گئی, روزہ اس وقت رکھا جب روزہ رکھنے کا حکم آ گیا, حج اس وقت کیا جب حج کرنے کا حکم آ گیا, زکات اس وقت دی جب زکات کی آیات آج کروا دیتے نا. یعنی مسلمان مکلف بھی نہیں ہوا اس وقت تک جب تک آسمانوں سے قرآن مجید کی آیتوں کی روشنی میں حکم نازل نہیں ہو گیا. اس وقت مسلمان نے عمل کیا, انتظار کرتا رہا اور آیت کے بعد بھی فوراً نماز پڑھنے کھڑا نہیں ہو گیا. سمجھ ہی نہیں لگا اقیم الصلاۃ کیسے کسے ہیں. سمجھ ہی نہیں سکا اقیم الصلاۃ کیسے کسے ہیں. آیت آ گئی اقیم الصلاۃ, نماز کھڑی کرو, کیسے کھڑی کرو, کچھ چھڑی ہے جسے کھڑی کرو, کچھ چٹائی ہے جسے لپیٹ کر کھڑی کرو, کیسے کھڑی کرو. عربی دان تھا, عربی جاننے والا تھا, عربی زبان تھی, عربی لہجہ تھا, عربی ماحول تھا, عرب میں آیت آئی تھی, عرب کا رہنے والا تھا, عرب والے نے سنا تھا, عرب والے نے سنا تھا, قرآن سنا تھا, اقیم الصلاۃ تھا. نہ سمجھنے والی کوئی بات بھی نہیں تھی, مگر چپ بیٹھا رہا کب تک, جب تک بارش نے اٹھ کر اقیم اور صلاۃ کے عملی معنی نہیں بتا دیے. جب تک رسول اللہ نے اٹھ کر وضو کر کے نہیں بتا دیا, قیام کر کے نہیں بتایا, قعود کر کے نہیں بتایا, سجدہ کر کے نہیں بتایا, قبلہ رخ ہو کر نہیں بتایا, سبحان ربی العظیم کہہ کر نہیں بتایا, سبحان ربی العلیٰ کہہ کر نہیں بتایا, تشہد پڑھ کر صلوات بھیجا محمد آ رہا. جب تک پیغمبر اسلام نے اقیم الصلاۃ کی آیت پر عمل کر کے نہیں بتایا, بڑی توجہ, ایک تاریخی جملہ کہنے جا رہا ہوں, اس وقت تک بھی مسلمان دیکھتا رہا, تو پھر اقیم الصلاۃ کی آیت کے بعد جس نے اس آیت پر سب سے پہلے عمل کر کے بتایا کہ نماز پڑھنے کا طریقہ یہ ہے, اس نے پڑھی نا اصل نماز, باقی تو سارے صحابہ نے پڑھی نقل نماز. جیسے اس نے پڑھی ویسے سب نے پڑھی, اس اصل کی نقل کر رہے ہیں نا. ارے آج چھ محرم ہے, میں بہت بڑے اعتراض کا جواب دینا چاہتا ہوں جو ان دنوں میں شروع ہو جاتا ہے, چھ محرم سے دس محرم تک اس کا جواب آ جائے گا اگر آپ نے غور فرما لیا. اصل نماز تو کسی نے نہیں پڑھی نا سوائے رسول اللہ کے. اقیم الصلاۃ کی آیت آئی, حضور نے نماز پڑھ کے بتایا یوں رکو یوں رکو, یوں کھڑے ہو یوں قبلہ رکو, تو اصل نماز تو حضور پڑھ رہے ہیں نا, اصل نماز سرکار پڑھ رہے ہیں. اب جیسے سرکار پڑھ رہے ہیں ویسے ہی امت پڑھ رہی ہے, جیسے حضور پڑھ رہے ہیں ویسے ہی آپ کے صحابہ اکرام نماز پڑھ رہے ہیں. سردار مختار کیا آپ بھی مجھے کچھ کہنے کی ضرورت ہے کہ اصل نماز تو پیغمبر اسلام نے پڑھی ہے, اصل کی نقل پڑھی ہے سارے مسلمانوں نے, صرف صحابہ نے نقل پڑھی, صحابہ کی نقل تابعی نے پڑھی, تابعی کی نقل سبے تابعی نے پڑھی, سبے تابعی کی نقل علماء نے پڑھی, علماء کی نقل یہ سارے مسلمان پڑھ رہے ہیں اپنے اپنے طریقے سے, لیکن یہ سب نقل نماز پڑھ رہے ہیں, اصل نماز نہیں پڑھ رہے. اصل تو نماز پڑھی تھی پیغمبر نے, باقی سب نے نقل کی ہے. تو زبان کے فرق سے
شریعت کے معنی تو نہیں بدلتے. اصل نماز پیغمبر نے پڑھی تھی. سارے مسلمان 90 کروڑ جو اس دنیا میں رہتے ہیں وہ اصل نماز کی نقل پڑھ رہے ہیں, یعنی اصل کی کمی بنا رہے ہیں, اصل کی کمی بنا رہے ہیں, اصل کی کمی بنا رہے ہیں. تو مسلمانوں, ایک کفردار فیکٹریوں میں کفر کے فتوے تیار کر کے ہماری گلدرا, ہمارے تاجیے, ہماری زری, ہمارے عرب پر اعتراض کرنے والوں, تمہاری تو نماز بھی کمی ہے محمد کی اصل نماز کی. تو اگر نماز میں محمد کی اصل کی نقل بنانا عبادت ہے تو اصل زری کی, اصل روزہ حسین کا تازیہ بنانا بدعت کیسے ہو گیا؟ سلوات جناب محمد علی نماز ساری امت نے پڑھی ہے سوائے محمد اور علی کے, اس لیے کہ پوری کائنات میں متفقا مسئلہ یہ ہے کہ علی نے دعویٰ کیا انا تل قبلتین, میں وہ ہوں جس نے دونوں قبلوں کے پیچھے نماز پڑھی. ساری کائنات میں میرا مولا علی وہ ہے جس نے یہ دعویٰ کیا ہے اور ہر ایک نے تصدیق کی ہے کہ انا تل قبلتین, میں وہ ہوں جس نے دونوں قبلوں کے پیچھے نماز پڑھی ہے, ایک رکعت یروشلم کے قبلے کی طرح, ایک رکعت خانہ کعبہ کے قبلے کی طرح, جب دوران نماز پیغمبر کا رخ پھیر دیا گیا تھا اس قبلے کی طرح. میرے حبیب, ہم دیکھ رہے ہیں کہ تم نماز پڑھتے پڑھتے بار بار آسمان کی طرف نظر اٹھا کر دیکھ رہے ہو, ہم تمہارے ارادے کو سمجھتے ہیں, تم خود چاہتے ہو کہ تمہارا رخ بھی کعبے کی طرف پھر جائے. ہمیں پتا ہے کہ کیوں چاہتے ہو, تم جانتے ہو کہ قیامت تک یہ تمہاری امت علی کے مخالفت میں اللہ جانے کیا کیا فتوے صادر کرے گی, اس لیے تم چاہتے ہو کہ ساری کائنات کی پیشانیاں خانہ کعبہ کی طرف جھک جائیں تاکہ دنیا کو یہ پتا تو چل جائے کہ اے علی کے در سے بچ بچ کر چلنے والوں, اگر تم سب کے ساتھ علی کے سجا خانے پر نہ جھکا دوں تو خدا ہے. یہ خود سرکار کا فرمان بھی اور قرآن کی آیت بھی, بڑی توجہ.
اب آپ اس جملے پر ذرا غور فرما لے. ابھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ تم بار بار تمنا کر رہے ہو دل دل میں کہ ہم بیت المقدس سے تمہاری عبادت کرو خانہ کعبہ کی طرف موڑ دیں, کیونکہ تم چاہتے ہو اور صحیح چاہتے ہو, اس لیے کہ تم تو کچھ چاہتے ہی نہیں, تم تو وہی چاہتے ہو. سورہ بہرا آپ کی نظر میں ہے ماشاء اللہ, یہ علموں کے یہ علم مجلسی کا فیض ہے کہ آپ نتیجے پر خود بخود پہنچ جاتے ہیں. ہم جانتے ہیں تم کیا چاہتے ہو, اور ظاہر ہے کہ تم خود نہیں چاہتے, تم تو وہی چاہتے ہو جو ہم چاہتے ہیں. تو یہ لوگ ابھی ہم بھی کائنات کی ساری شریعت تبدیل کر دیں گے, قیامت میں کسی نبی رسول کو بھی قیامت تک یہ شرف حاصل نہیں ہوگا کہ جس کی ایک رکعت نماز ایک قبلے کی طرف ہو اور دوسری رکعت نماز دوسرے قبلے کی طرف ہو اور دونوں رکعتیں قبول ہو جائیں. دوستوں کی فرمائش ہے تو پھر کیسا کروں؟ دوستوں اگر آپ نے سمجھ فرمائی میں یہ جملہ کہہ جا رہا ہوں کہ نوجوان دوستوں کی فرمائش کی تکمیل کے لیے کہ میرا علی وہ ہے کہ جس نے دونوں قبلوں کے پیچھے رک کے نماز پڑھی ہے, جہاں جہاں پیغمبر نے نماز پڑھی وہاں وہاں علی نے نماز پڑھی, جیسے رخ پیغمبر نے پھیرا ویسے رخ علی نے پھیرا, اور اس جماعت میں کوئی اور شریک نہیں ہے, اس میں یا خدیجت القبرا شریک ہے یا علی المرتضیٰ شریک ہے. بہت توجہ اللہ کو ذرا, اور پھر تم رخ ہو گیا ہے قبلے کی طرح, پھر رخ ہو گیا ہے کعبے کی طرح, اور جب جب سے لے کر اب تک اور اب سے لے کر قیامت تک نمازیں خانے کعبہ کی طرح ہوتی رہیں گی, سب سے خانے کعبہ کی طرح ہوتے رہیں گے, تمام خانے کعبہ کے ہوتے رہیں گے, اجرے اسود کو ہوتے دیے جاتے رہیں گے, ہر دور کا مسلمان ہر زمانے میں کعبے کی طرح رخ کر کے نماز پڑھتا رہے گا. یہی ہے ایمان بالقرآن کا فیصلہ کہ ہر جلاؤ لیتا الا لیتا, یہ بھی سورہ رحمان ہی میں ہے کہ احسان کا بدلہ احسان ہے. اے ابو طالب تم نے احسان کیا ہے کہ ہماری سب سے بڑی امانت کی حفاظت کی, تحفظ کیا, محافظت کی, نگہبانی کی, نکاح پڑھایا, محنت دیا, ہم پر بھی عدلن یہ واجب ہو گیا ہے کہ ہم تمہارے اس احسان کا بدلہ اتارے. تم نے ہمارے حبیب کی حفاظت کی ہے, اور دنیا ہم جانتے ہیں کہ تمہیں کافر بھی کہے گی, تمہارے سب سے بچ کر چلے گی بھی. تو یاد رکھو مطالب ہمیں بھی قسم ہے اپنے عزت و جلال کی کہ یہ سارے بنی ویا اور بنی عباس کے سب پروش فوجی تمہیں کافر ڈکلیئر کر کے ساری دنیا کو تمہارے دروازے سے دور کر دیں گے, مگر تم نے تو ہم پر احسان کیا ہے. ہمیں بھی قسم ہے اپنے عزت و جلال کی کہ ابو طالب تیرے دروازے سے بچ بچ کر چلنے والوں کے ساتھ اگر قیامت تک تیرے بیٹے سے سجا خانے پر نہ جھکا دوں تو مجھے بھی خدا نہ کہنا. تو میری ساری تقریر ایک طرح اور استاد سمن جلالی کا یہ شعر ایک طرح جو میں ایک طویل عرصے کے بعد اسی امام بہرام پڑھ رہا ہوں, اور جب میں نے پہلے کئی برس پہلے یہاں آشرہ محرم پڑھا تھا خلیفہ رضی صاحب کی دعوت پر, خدا انہیں کروٹ کروٹ جنت نصیب کرے, ان کی دعوت پر اس وقت میں نے یہ شعر پڑھا تھا, یا آج یہ شعر پڑھ رہا ہوں, سارا مجمع میری طرف دیکھے. یہ ہے جبر مسیح, اللہ نے بھی فیصلہ کر لیا کہاں تک
علی اور علی اور کی اولاد اور علی کے آبا اجداد کے دروازے سے آنکھیں چراؤ گے. یاد رکھو استاد قمر جلالی نے پوری تصویر کھینچ دی ہے. میری طرف دیکھنا کرتے ہیں سجدہ سوئے سجا خانے علی مڑ کے دیکھتے ہیں کوئی دیکھتا نہ ہو. یہ شعر سننے کا کم دیکھنے کا زیادہ ہے. یہ عجیب منظر میں استاد قمر جلالی نے کہا کرتے ہیں سجدہ کرتے ہیں سجدہ سوئے سجا خانے علی مڑ مڑ کے دیکھتے ہیں کوئی دیکھتا نہ ہو. ارے کوئی دیکھے نہ دیکھے ابو طالب تو دیکھ رہا ہے. مجھے منہ شرم نہیں آتی میرے در سے بچ کر چلنے والے یہ تیرے باپ کا نشہ کھانا ہے یا میرے بیٹے کا. یہ ہے عظمت بنایا نہیں اس کو ریمیویٹ